السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسٹوڈینٹس، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اسٹوڈینٹس، آج ہم فیڈرل بورڈ کے کلاس 9 کے فزکس کے نیو بک کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو اسٹوڈینٹس زیادہ وقت نہیں لیتے اور سیدھا بسم اللہ کرتے ہیں اور نیو بک کے پہلے چیپٹر پر آتے ہیں، جس کا نام ہے نیچر آف فزکس۔ نیچر آف فزکس کسے کہتے ہیں؟ نیچر آف فزکس سے مراد وہ بنیادی خصوصیات، لاز اور کنسیپٹس ہیں جو فزکس کے اسٹڈی کی بنیاد ڈالتے ہیں۔ نیچر آف فزکس کائنات میں موجود چھوٹے سے چھوٹے ذرات سے لے کر وسیع حصوں تک پھیلے ہوئے ہر چیز کو سمجھنے کا ایک بنیاد فراہم کرتی ہے۔ فزکس گریک لفظ فزیکس اور فزس سے نکلا ہے، جس کے معنی نیچر کے ہیں، یعنی فزکس کا مطلب نیچر کو اسٹڈی کرنا ہے۔ فزکس کائنات میں موجود چھوٹے سے چھوٹے ذرات سے لے کر وسیع حصوں تک پھیلے ہوئے ہر چیز کو سمجھنے کا ایک دلچسپ سفر ہے۔ اسٹوڈینٹس، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فزکس ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ تو اسٹوڈینٹس، فزکس کا مقصد دنیا کو بہتر طریقے سے سمجھنا ہے۔ آپ اپنے ارد گرد کی چیزوں کا مشاہدہ کریں۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کے آس پاس کی چیزیں کیوں اور کیسے کام کرتی ہیں؟ مثال کے طور پر آتش بازی کیسے کام کرتی ہیں؟ آسمان میں ایسا کیا ہے جو ہمیں اتنا خوبصورت نظارہ پیش کرتا ہے؟ آپ کے ڈیسک ٹاپ سے لے کر آپ کے دوست کو ای میل کیسی پہنچتی ہیں جو آپ سے بہت دور ہوتا ہے؟ دوربین کیسے کام کرتی ہیں؟ ہم ستاروں اور کہکشاؤں کو کیسے دیکھ سکتے ہیں جو ہم سے بہت دور ہے؟ ہم سورج سے بجلی کس طرح پیدا کرتے ہیں؟ ہمارے پاس SMS کیسے آتا ہے؟ اس قسم کے سوالات کے جوابات ہمیں صرف فزکس سے ہی ملتا ہے۔ فزکس چیزوں کے دریافت کرنے کے بارے میں بتاتا ہے کہ چیزیں کیسی بنتی ہیں، یعنی میٹر کیسے بنتا ہے، انہیں کیا چیز چلاتی ہے، یعنی انرجی چلاتی ہے، وہ کہاں پر ہوتے ہیں، تو اسپیس میں ہوتے ہیں، اور کب ہوتے ہیں، یعنی کس ٹائم پر۔ اب یہ 4 پلرز میٹر، انرجی، اسپیس اور ٹائم آپس میں جڑے ہوئے ہیں، جو ہمیں دکھاتے ہیں کہ کیسے کائنات چلتی ہیں۔ تو اسٹوڈینٹس، اب ہم ایک ایک کی تھوڑی بہت وضاحت کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم میٹر کو ڈسکس کرتے ہیں۔ میٹر سے مراد ہر وہ چیز ہے جو جگہ گھیرتی ہے اور اس کا وزن ہوتا ہے۔ میٹر مختلف حالتوں جیسے سالڈ، لیکوڈ، گیس، پلازما، بوز آئنسٹائن کنڈنسیٹ اور سپر فلوئڈز میں موجود ہوتا ہے۔ فزکس مائکروسکوپک اور میکروسکوپک لیول پر میٹر کی کمپوزیشن، پراپرٹیز اور بیہیویئر کی جانچ کرتی ہے۔ اسٹوڈینٹس، اب ہم انرجی کو ڈسکس کرتے ہیں کہ انرجی کیا چیز ہے۔ تو انرجی از دا کیپیسٹی ٹو ڈو ورک اور کاز چینجز ان میٹر، یعنی انرجی کام کرنے کی قابلیت کو کہتے ہیں، یا میٹر میں تبدیلی لانے والی کاز یعنی وجہ کو کہتے ہیں۔ انرجی کی مختلف فارمز ہوتی ہیں، جیسا کہ کائنیٹک انرجی، جس کو ہم انرجی آف موشن کہتے ہیں، پوٹینشیل انرجی جو کسی آبجیکٹ میں اسٹورڈ ہوتی ہے، تھرمل انرجی یعنی ہیٹ سے ملنے والی انرجی، الیکٹرو میگنیٹک انرجی یعنی لائٹ اور دوسرے الیکٹرو میگنیٹک ویوز سے ملنے والی انرجی، ساؤنڈ انرجی وغیرہ۔ فزکس انرجی کنزرویشن اور انرجی کو ایک سسٹم سے دوسرے سسٹم میں لانے کے بارے میں بتاتی ہیں۔ اسٹوڈینٹس، اب ہم اسپیس اور ٹائم کو ڈسکس کرتے ہیں۔ اسپیس اور ٹائم وہ بنیادی ڈائمینشنز ہیں جس کے اندر تمام فزیکل فینامنا واقع ہوتی ہے۔ اب اسپیس کیا چیز ہے اسٹوڈینٹس؟ تو ہمارے ارد گرد جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ہمارے اسپیس کا حصہ ہیں۔ اسپیس چیزوں کی پوزیشن، ڈسٹینس اور جیومیٹری کو بیان کرنے کے لیے فریم ورک فراہم کرتی ہے۔ اسپیس میں ہم کسی چیز کی پوزیشن بتانے کے لیے ہم 3 ڈائمینشنل گرافز کا سہارا لیتے ہیں، جس میں ایکس، وائی اور زی ایکسز ہوتے ہیں، جو ویڈتھ، لینتھ اور ہائٹ کو شو کرتے ہیں۔ اسٹوڈینٹس، اب ہم ٹائم کو ڈسکس کرتے ہیں کہ ٹائم کسے کہتے ہیں۔ تو اسٹوڈینٹس، ٹائم ایک خاص ترتیب سے واقعات کے دورانیوں کو پیمائش کرنے کا نام ہے کہ کوئی چیز کب ہوئی ہے۔ اسٹوڈینٹس، فزکس اسپیس اور ٹائم کے درمیان ریلیشن کو دریافت کرتی ہے
مختلف کنسیپٹ جیسے موشن، ریلیٹیوٹی اور کرویچر آف اسپیس ٹائم کی تحقیقات کرتی ہیں۔ اسٹوڈینٹس، یہ ریلیٹیوٹی اور کرویچر آف اسپیس ٹائم کو ہم آگے ڈسکس کریں گے اگلی کلاسز میں، ہائر کلاسز میں۔ اب اسٹوڈینٹس، یہ 4 پلرز آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لنک ہیں، جو ہمیں دکھاتے ہیں کہ کیسے کائنات چلتی ہے، میٹر انرجی کے ذریعے سے کیسے انٹریکشن کرتی ہیں، یہ انٹریکشن اسپیس کے اندر واقع ہوتے ہیں۔ میٹر، انرجی، اسپیس اور ٹائم کا ملاپ فزکس کی بنیاد رکھتے ہیں، یعنی فزکس کا مرکز بناتے ہیں، جو دنیا کی فطری پیچیدگی کو ظاہر کرنے کا ایک جامع فریم تیار کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ فزکس کو ہم اس طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں: دی برانچ آف سائنس دیٹ اسٹڈیز میٹر، انرجی، اسپیس اینڈ ٹائم along with how they interact and connect with each other۔ یعنی فزکس سائنس کی وہ برانچ ہے جس میں ہم میٹر، انرجی، اسپیس اور ٹائم کو ڈسکس کرتے ہیں، اور ان چاروں کے درمیان، مطلب اسپیس اور ٹائم، انرجی اور میٹر کے درمیان آپس میں کیا ریلیشن ہے، اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح سے انٹریکٹ کرتے ہیں۔ تو اسٹوڈینٹس، امید کرتا ہوں آپ کو اس کا سمجھ آ چکا ہوگا۔ اسٹوڈینٹس، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔